আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستعينুহু ওয়া نستغফিরুহু ওয়া নুমিনু বিহি ওয়া নাতাওয়াক্কালু আলাইহি ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به وله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما اور رحمان کے بندے وہ ہیں جو ہمیشہ اپنے رب سے یہ دعا کرتے رہتے ہیں کہ اے ہمارے رب حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، اللہ ہماری بیویوں اور ہمارے اولادوں کے ذریعے سے ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما، وجعلنا للمتقین اماما، اور اے اللہ ہمیں متقیوں کا امام بنا دے، صدق اللہ العظیم۔ والدین پر جو اولاد کے حقوق لاگو ہوتے ہیں اس کے حوالے سے گزشتہ دو جمعات سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، اور ہم کتاب و سنت سے یہ رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ والدین کے اوپر اولاد کے حوالے سے کیا کیا ذمہ داریاں لاگو ہوتی ہیں، اور ان سے عہدہ برا ہونے کے لیے جب اللہ تعالیٰ کسی کو اولاد عطا فرمائے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا طریقہ بتایا ہے کہ کس طریقے سے
وہ اپنی ذمہ داریوں سے عہدہ برا ہو سکتا ہے. اللہ تعالی ہمیں علم بھی عطا فرمائے، دین کی سمجھ بھی عطا فرمائے، اور عمل کی توفیق بھی عطا فرمائے. اولاد اللہ کی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ بات بھی سمجھ میں آ چکی قرآن پاک کی رہنمائی میں کہ جہاں اولاد بہت بڑی نعمت ہے وہاں یہ بہت بڑی آزمائش بھی ہے. انما اموالکم و اولادکم فتنہ، تمہارے لیے بہت بڑی آزمائش بھی ہے. آزمائش اس لیے کہ اللہ نے اولاد کے حوالے سے فطری طور پر ہر انسان کے دل میں وہ کشش رکھی ہے، وہ محبت رکھی ہے، اور یہ جذبہ محبت اتنا مضبوط ہے کہ انسان دنیا کائنات کو بھول جاتا ہے اس محبت کی وجہ سے. ہر چیز برداشت، لیکن اولاد کی تکلیف برداشت نہیں ہوتی. آدمی اپنے آپ کا، اپنے جسم کا کوئی عضو کٹ جائے تو برداشت کر سکتا ہے، اولاد کو کانٹا چبھ جائے تو ناقابل برداشت ہو جاتا ہے. تو جب اس قدر محبت کا مضبوط جذبہ موجود ہے تو ظاہر ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے درمیان میں کبھی یہ رکاوٹ بھی بن سکتا ہے. کبھی یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ وابستگی میں یہ جذبہ محبت منفی کردار بھی ادا کر سکتا ہے کہ انسان اپنی اولاد کی محبت میں وہ کچھ کر گزرے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی پر محمول کیا جا سکے. جب یہ صورتحال ہے تو پھر یہ آزمائش بھی ہے. لہذا یوں دامن بچا کے محبت اپنی جگہ، آدمی مجبور ہو جاتا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واقعہ حضرت بریدہ رضی اللہ تعالی عنہ، صحابی رسول، وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے ہیں مسجد نبوی کے اندر، اور دوران خطبہ دونوں نواسے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرخ رنگ کی قمیصیں پہنی ہوئی، اور قمیصیں ذرا لمبی تھیں، اور اس قدر لمبی کہ ان کے قدموں کو چھو رہی تھیں، بلکہ ان کے پاؤں اس قمیص کی وجہ سے پھسل رہے تھے. یوں دونوں بچے گرتے پڑتے مسجد میں داخل ہوئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے، فطری محبت اولاد کی رہا نہیں جا سکا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے. بچے گر رہے ہیں، اپنی ہی قمیص میں الجھ کے وہ گر رہے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ روکا، ممبر سے نیچے تشریف لائے، دونوں بچوں کو اٹھایا، اور پھر واپس ممبر پہ تشریف لے آئے، اور پھر آپ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے درست فرمایا ہے کہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ، کہ میں رہ نہیں سکا اپنے بچوں کو دیکھ کر، کہ حالانکہ کوئی ایسی تکلیف کی بات نہیں تھی، وہ پہنچ ہی جاتے، اگر پھسل گئے تھے تو اٹھ ہی جاتے، لیکن جو جذبہ اللہ نے والدین کے دل میں رکھا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے درست فرمایا ہے کہ انما اموالکم و اولادکم فتنہ، کہ یہ آزمائش ہے بہت بڑی، میں خطبے کے دوران بھی رہ نہیں سکا کہ میں اپنے بچوں کو اٹھا لوں اور پھر آ کے خطبہ جاری کروں. اللہ، اتنی بڑی آزمائش. تو اللہ تعالی نے اس آیہ کریمہ میں جو گزشتہ دو جمعات کے اندر بتکرار یہاں پہ ذکر ہوئی کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اصل مقصد، اصل فلسفہ زندگی جس کی طرف تم نے اپنی اولادوں کو منہج دینا ہے، جس کی طرف لے کے جانا ہے، وہ یہ ہے کہ تم خود بھی جہنم کی آگ سے بچ جاؤ، تمہارے بچے بھی جہنم کی آگ سے بچ جائیں. تو پہلے دن سے خوشیاں اپنی جگہ، مبارکبادی کے پیغامات اپنی جگہ، بچہ پیدا ہوا یا بچی پیدا ہوئی،
اور یہ بھی میں نے عرض کیا تھا کہ یہ مشرکین مکہ کی اور جہلائے قبل از اسلام کی سنت ہے کہ بچی کے پیدائش پر تو منہ بسور لیتے ہیں اور بچے کی پیدائش پر لڈو بانٹتے ہیں، یہ زمانہ جاہلیت کی، وگرنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو جو خوشخبریاں بیٹی کی پیدائش پر سنائی ہیں وہ بیٹے کی پیدائش پر نہیں سنائی، جو بیٹی کی پرورش میں جو جنت کا جنت کی ضمانت دی گئی ہے اور جنت کی خوشخبری سنائی گئی ہے، بلکہ صرف جنت نہیں، فرمایا کان معی فی الجنہ، وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا جس نے دو بچیوں کی پرورش کر لی، اور یوں دو انگلیوں کا اشارہ فرمایا اس طرح میرے ساتھ ہوگا، اللہ اکبر۔ تو یہ ہمارے ہاں یہ فرق کیا جاتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اگر دل میں کتاب و سنت کی تعلیمات بسی ہوئی ہو تو بیٹے سے زیادہ بیٹی کی پیدائش پر خوشی ہونی چاہیے، کیوں؟ اس کی پرورش پہ جو جنت کی بشارت ہے وہ بیٹے کی پرورش پہ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ کہ جس کے گھر دو بیٹیاں ہو گئیں اس کو تو جنت کا ٹکٹ مل گیا، اور جس کے گھر جنت کا ٹکٹ آ جائے وہ منہ بسور کے پھرتا رہے، وہ یہ کہے کہ میں لڈو نہیں بانٹ سکتا، میرے گھر بیٹا نہیں پیدا ہوا، دعائیں اولاد نرینہ کی کروائیں، اور جنت کی خوشخبری بچیوں پر اگر کتاب و سنت کی تعلیمات پر اعتماد ہے تو ٹھیک ہے، بیٹا بھی نعمت ہے اللہ کی، بیٹی بھی اللہ کی نعمت ہے، لیکن بیٹی کی پیدائش پر زیادہ خوشی ہونی چاہیے، اللہ اکبر۔ یہ اپنی اپنی سمجھ کی اور اپنے اپنے نصیبے کی بات ہے۔ تو ساری باتیں اپنی جگہ، جب بچہ یا بچی اس کی ولادت ہوتی ہے گھر میں تو پہلے دن سے وہ منہج شروع ہو جاتا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، گویا قرآن کے مطابق قو انفسکم واہلیکم نارا، اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جو بچانا ہے جہنم کی آگ سے، تو پہلے دن سے اس کا آغاز ہو جاتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بچے پیدا ہوتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، تو ظاہر ہے کہ بچے کو بعد از ولادت نہلا دھلا کے صاف ستھرا کر کے جو سب سے پہلا کام کرنا ہے وہ کیا ہے، یعنی حدیث پاک کے اندر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ جب بھی کبھی بچہ پیدا ہوتا تو لوگ اپنے بچوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آتے، یوتا بالصبیان، مسلم شریف کی روایت ہے کہ لوگ اپنے بچوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آتے، کیوں لاتے بھائی؟ بچہ پیدا ہوا ہے، خوشیاں مناؤ، لڈو بانٹو، بس بات ختم نہیں، یوتا بالصبیان، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سارے بچے لائے جاتے، کیا کرتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم؟ فَيُبَرِّكُ عَلَيْهِمْ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے خیر و برکت کی دعا فرماتے، فَيُبَرِّكُ عَلَيْهِمْ، ان کے لیے آپ برکت کی دعا کرتے، ابو داؤد شریف کے الفاظ ہیں وَيَدْعُ عَلَيْهِمْ بِالْبَرَكَةِ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے خیر و برکت کی دعا فرماتے، بچے کو پیار کرتے، اس کے لیے خیر و برکت کی دعا کرتے، وَيُحَنِّكُهُمْ، اور اس کی تحنیک فرماتے۔ یہ تحنیک کیا ہے؟ یہ جس کو ہم اپنی زبان میں گڑتی دینا کہتے، یعنی گڑتی دینی ہے کوئی میٹھی چیز، اس کو چبا کے بچے کے تالو کے ساتھ لگانا ہے، پہلی خوراک گویا دینی ہے، اور بچے کو جو پہلی خوراک دینی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس عمل سے اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اس حدیث سے یہ بات ثابت ہوئی کہ جب بھی کوئی بچہ پیدا ہو اس کو کسی دیندار اور بڑے بزرگ کے پاس لے جانا یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، یعنی کوئی دیندار آدمی اس کو گڑتی دے، اس کے تالو کے ساتھ، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر
खजूर को अपने दांतों में चबा कर और जरा सा उसके बच्चे के तालू के साथ लगा देते थे, इसको तहनीक कहते हैं। ये सबसे पहला हक है बच्चे का। अब जाहिर है ये वालदैन पर मुनहसर है, वो गुड़ती खुद देते हैं, वो गुड़ती किसी खानदान के बड़े से दिलवाते हैं, वो किसी दीनदार से दिलवाते हैं या किसी बेदीन से दिलवाते हैं, ये उनका काम है। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबाए किराम घर में नहीं बैठे रहते थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाते थे ताकि आप उनके लिए दुआ करें और आप उनको गुड़ती दें, उनकी तहनीक फरमाएं, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे बच्चों की तहनीक फरमाते थे। समझ में ये बात आई कि जिस ट्रैक पर, जिस मनहज पर आप अपने बच्चों को लेकर जाना चाहते हैं, उसकी बुनियाद पहले दिन रखनी पड़ेगी, गुड़ती से उसकी बुनियाद रखनी पड़ेगी। पहले दिन से इस बात का आगाज करना पड़ेगा कि आज के बाद तुम्हारा ट्रैक क्या है, तुम इस दुनिया में आए हो, शैतान तुम्हारा दुश्मन है, उसने अपनी दुश्मनी करनी है, लेकिन तेरा मनहज यह है कि तूने दीन पर चलना है। पहली खुराक खजूर की हो, किसी मीठे की हो, लेकिन मुंह में डालने वाला कोई दीनदार शख्स हो, को अल्लाह से खौफ रखने वाला शख्स हो। पहले दिन ही बुनियाद रखी गई, ये हक है औलाद का। इसका मतलब यह है कि अगर कोई शख्स तहनीक करते वक्त इस बात का ख्याल नहीं रखता तो वो भी औलाद की हक तलफी करता है। बच्चे को तो नहीं पता आप उसको किस तरफ, वो पैदा होने वाला बच्चा, मा मिन मौलूदिन इल्ला यूलदु अलल फितरा, जो इस्लाम पर पैदा हुआ है, जो स्टैंडर्ड पर है, मेयार का मुसलमान है। लेकिन अगर उसको पहले दिन गुड़ती देने वाला कोई हिंदू हो, उसको गुड़ती देने वाला कोई सिख हो, कोई ईसाई हो, कोई बेदीन हो, तो इसका मतलब है कि वालदैन ने बच्चों को बेदीन बनाने की बुनियाद पहले दिन रख दी। और अगर दीनदार आदमी उसका इंतखाब किया और यही जहन में है कि मैं किसी दीनदार आदमी से खैर बरकत की दुआ कराऊं और उसको गुड़ती दिलवाऊं, तो इसका मतलब है कि ये सहाबा किराम की सुन्नत भी हो गई, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर अमल भी हो गया, और बच्चे के लिए पहले दिन से बुनियाद रखी गई, और अल्लाह ताला उसको उस ट्रैक पर ले जाए, उस मनहज पर ले जाए जो जन्नत को जाने वाला रास्ता है और जहन्नम से बचने वाला रास्ता। यह है पहली बुनियाद। अल्लाह अकबर। हज़रत अस्मा रजी अल्लाह ताला ना फरमाती हैं कि मेरे घर बच्चा पैदा हुआ, मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गई और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी गोद में लिया, उसको प्यार किया, उसके लिए खैर बरकत की दुआ फरमाई, और फिर आपने एक खजूर का टुकड़ा अपने मुंह में डाला, उसको चबाया, उसका थोड़ा सा हिस्सा अपनी उंगली से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके तालू के साथ मल दिया, गोया पहले दिन ही खैर बरकत की बुनियाद रखी गई। अल्लाह ताला हमें भी इस बात की तौफीक अता फरमाए। और दूसरी बात, इससे अगला मरहला, वो उसके कान में अजान कहनी है। पहले दिन उसके कान में ये पैगाम पहुंचाना है कि अल्लाह अकबर। बच्चे, तू जिस दुनिया में आया है उस दुनिया में बड़े बड़े फिरौन और जबाबिरा मौजूद हैं, अपने आप को बड़ा समझने वाले मौजूद हैं, लेकिन कोई बड़ा नहीं है, असल बड़ाई उस बड़े के लिए है, अल्लाह अकबर। हजरत उबैदुल्लाह इब्ने अबी राफे वो अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने देखा जब हजरत हसन बिन अली रजी अल्लाह ताला अन्हु पैदा हुए, जिस दिन पैदा हुए, हीना वलदतहु फातिमा, जिस दिन हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर हजरत हसन बिन अली रजी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत हुई, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कान में अजान कही, अज़ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी उज़ुनिल हसन बिन अली, उसके कान में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजान कही। कौन सी अजान? बिस्सलात, जो हम नमाज के लिए कहते हैं वही अजान। और बाज़ दीगर रवायात में इसकी तशरीह आती है, इसकी वजाहत है कि दाएं कान में अजान कहनी चाहिए और बाएं में तकबीर इकामत कहनी चाहिए।
جو نماز کے لیے ہے، گویا پہلے دن پیغام پہنچ جائے، بچے کے کان میں پڑ جائے کہ بیٹا تیرا منہج یہ ہے، تیری زندگی اللہ کی کبریائی بیان کرتے گزرنی چاہیے، تو یہ کرنے کے لیے پہلے دن دائیں میں اذان کہنی ہے، بائیں میں اقامت کہنی ہے، اور تاکہ بچہ ساری زندگی اسی پہ چلتا رہے، اور جس دن اس کی نماز پڑھی جائے نا، یعنی نماز جنازہ، اللہ اکبر، کسی شاعر نے کہا تھا، آتے ہوئے اذان ہوئی جاتے ہوئے نماز، اتنے قلیل وقت میں آئے چلے گئے، یہ ہے پوری زندگی، اذان اور جماعت کے درمیان کتنا فاصلہ ہوتا ہے، تو آئے تو اذان ہو گئی اور جماعت اس وقت نماز نہیں ہے، اور جب گئے تو نماز ہوئی اس وقت اذان نہیں ہے، گویا اذان شروع میں ہو گئی تھی، جماعت آج ہو رہی ہے، یہ پوری زندگی ہے اذان اور جماعت کے درمیان، اور اب اگر نماز جو پڑھی گئی اللہ اکبر، اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ایک مختلف دعاؤں میں سے ایک دعا سکھائی، اللہ اکبر، اللہم انت ربها، جنازے میں پڑھی جانے والی دعاؤں میں، سمجھیے ذرا بات کو، اللہم انت ربها وانت خلقتها، اللہ اس کا مالک تو، پالنے والا تو، اس کا خالق بھی تو، آج یہ جو میت میرے سامنے پڑی ہے، اللہم انت ربها وانت خلقتها، اللہ تو مالک و رازق ہے، تو اس کا پالنے والا ہے، اس کو تخلیق بھی تو نے فرمایا، اور اس کو وانت قبضت روحها، اس کی روح بھی تو نے ہی قبض کی ہے، اللہ اللہم انت ربها وانت خلقتها وانت قبضت ریحها وانت قبضت روحها، تو اس کی روح بھی تو نے قبض کی ہے، اور پھر ساری زندگی اس نے کیا کیا ہے، اللہ نہ اس میں درمیان میں الفاظ بھول گئے، وانت ہدیتها للاسلام، اللہ تو چاہتا تو پہلے دن سے اس کو اسلام کی بجائے کسی اور ٹریک پہ لگا دیتا، انت ہدایت ہدیتها للاسلام، اللہ تو نے اس کو اسلام کے ٹریک پر لگایا، پہلے دن اس کے کان میں اذان کہی گئی، یہ اس ٹریک پر لگ گیا، انت ہدیتها للاسلام وانت قبضت روحها، آج تو نے اس کی روح اس کی جان قبض کر لی ہے، اور یہ تھا کیسا، اس نے زندگی کیسے گزاری، ہمارے سامنے کچھ اور تھا، حقیقت میں کچھ اور تھا، تو جانتا ہے، انت اعلم بسرها وعلانیتها، اللہ اس کے خفیہ اور علانیہ، سامنے اور پوشیدہ سارے اعمال تو جانتا ہے، تو زیادہ جانتا ہے، ہمیں نہیں پتا، یہ کیسا تھا، ہمیں تو یہ پتا ہے کہ تھا یہ مسلمان، اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا اور مر گیا ہے، تو جانتا ہے یہ کیسا تھا، مسلمانوں کے گھر پیدا ہوا، مسلمانوں نے اس کے گھر اس کے کان میں اذان دلوائی، چلتا رہا اسی ٹریک پر، مر گیا ہے، تو جانتا ہے ٹھیک تھا یا غلط تھا، لیکن اللہ چونکہ یہ مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوا، کان میں اذان دی گئی، اسلام کی طرف تو نے رہنمائی فرمائی، ہم سفارش کرتے ہیں، جینا بک شفعاء، اللہ ہم آج کھڑے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، اس سفارش کے لیے کہ اللہ فاغفر له، اس کو تو بخش دے، ہم اس کی بخشش کی سفارش کے لیے آئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 40 نیک آدمی کسی شخص کے جنازے میں کھڑے ہو کر یہ گواہی دے دے، اللہ اس کی مغفرت فرما دیتا، 40 دیندار آدمی اس کی گواہی دے دے، سفارش کر دے، کہہ دے اللہ جینا بک شفا فاغفر له، آیا تھا تو بے بس تھا، اذان کہنے والے والدین تھے، جا رہا ہے تو بے بس ہے، سفارش کرنے والے پیچھے لواحقین ہیں، سفارش کرنے والے دیگر مسلمان ہیں، تو جنہوں نے وصول کیا اور جنہوں نے اس کو واپس بھیجا، الوداع کہا، گویا ان کا رول بڑا اہم ہے اس کے اندر، اور وہ کون ہے، وہ والدین ہیں، وہ ورثاء ہیں جنہوں نے وصول کیا اور پھر الوداع کہا،
اللہ اکبر، یہ ہے پوری زندگی اور اس کی بنیاد رکھی جا رہی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کہ بچے کے کان میں اذان کہو اور بائیں کان میں اقامت کہو تاکہ پہلے دن سے اس کے کان میں اللہ کا پیغام پڑ جائے اور زندگی اس کے مطابق گزرے۔ اس کے بعد ساتویں دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا عقیقہ کرنا ہے، اس کا نام رکھنا ہے، تین کام ساتویں دن کرنے، اس کا عقیقہ اور اس کا نام رکھنا ہے اور تیسری چیز اس کا حلق کرانا ہے، اس کی ٹنڈ کرانی، یہ تینوں کام ساتویں دن ہوں گے۔ حضرت ثمرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل غلام رہین بعقیقتہ، ہر بچہ جو بھی پیدا ہوتا ہے وہ گروی رکھا ہوا ہے، مرہون ہے۔ ایک روایت میں مرہون کے الفاظ ہیں اور ایک روایت میں رہین کے الفاظ ہیں، اور صحیح حدیث ہے کل غلام رہین بعقیقتہ، اپنے عقیقے کے عوض گروی رکھا ہوا ہے۔ اب یہ عقیقہ کیا ہے اور گروی رکھنے کا مطلب کیا ہے؟ اس حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ کل غلام رہین بعقیقتہ تذبع عنہ یوم سابعہ، ساتویں دن اس کی طرف سے یہ ذبح کیا جانا چاہیے، عقیقہ کیا جانا چاہیے، ویسمى فیہ اور اس کا نام رکھا جانا چاہیے، اور ویحلق راسہ اور اس کا سر جو ہے اس کا حلق کیا جانا چاہیے۔ یہ ساتویں دن تین کام کرنے۔ یہ گروی رکھنے کا کیا مطلب؟ عقیقہ لغت کے اعتبار سے اس جانور کو کہتے ہیں جو ساتویں دن ذبح کیا جاتا ہے، جانور کا نام ہے عقیقہ۔ عقیقہ کرنے کا مطلب ہے جانور قربان کرنا، اور وہ کتنے ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لڑکا ہے اس کی طرف سے دو بکریاں کفایت کریں گی، شاتان مکافئتان، وعن الجاریہ، اور اگر لڑکی ہو تو اس کی طرف سے شاتن، ایک ہی بکری کافی ہے، ایک بکری اس کی طرف سے یعنی ایک جان، اور دو بکریاں لڑکے کی طرف سے اگر وہ، تو یہ عقیقہ ہے۔ اور گروی رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ گروی رکھنے کا مطلب امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ اس کی وضاحت کرتے ہیں کہ مرہون اور رہین ان کا معنی کیا ہے۔ بعض بچے پوچھتے ہیں، بچے وہ جو بڑے ہو گئے، وہ کہتے ہیں ہمارے والدین نے ہمارا عقیقہ نہیں کیا تھا، تو کیا ہم اپنا عقیقہ خود کر سکتے ہیں؟ لوگ یہ سوال پوچھتے ہیں، کیا ہم اپنا عقیقہ خود کر سکتے ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تو نہیں فرمایا کہ عقیقہ کرو چاہے والدین کرے چاہے بچے کرے کوئی کرے، نہیں، فرمایا کل غلام رہین بعقیقتہ، ہر بچہ اپنے عقیقے کے عوض گروی رکھا ہوا ہے، گویا کسی نے پکڑا ہوا ہے اس کو آزاد کروانا ہے، کوئی پابندی لگی ہوئی ہے وہ پابندی سے آزاد کروانا ہے، اور عقیقہ کرے گا تو وہ آزاد ہوگا۔ اور امام طحاوی مشکل الاثار کے اندر وہ اس کی وضاحت فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں مرہون اور رہین کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالی بچے کو قیامت کے دن توفیق عطا فرمائے گا اور اس بات کا اذن عطا فرمائے گا کہ وہ اپنے والدین کی شفاعت کر سکے، لیکن اگر عقیقہ نہیں کیا ہوگا تو اس کے اوپر پابندی ہوگی، وہ اپنے والدین کی شفاعت نہیں کر سکتا۔ کس بات میں مرہون ہے؟ کس بات میں گروی رکھا ہوا ہے؟ عقیقے کے عوض گروی ہے، جب تک عقیقہ نہیں کیا جائے گا والدین کے لیے شفاعت کا اذن نہیں ملے گا اللہ کی طرف سے۔ یہ امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ کی وضاحت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مجمل الفاظ ہیں کہ کل غلام رہین بعقیقتہ۔ لیکن بات سمجھ میں آتی ہے، گروی رکھا ہوا ہے تو کوئی مسئلہ تو ہے نا، جو گروی ہوتا ہے اس پر پابندیاں ہوتی ہیں، جو گروی ہوتا ہے وہ کسی چیز کے عوض ہوتا ہے، اور عوض اگر والدین نے ادا نہیں کیا، اور پھر یہ بھی ایک مسئلہ کہ جی 14ویں دن عقیقہ کر لیں، 21ویں دن کر لیں،
28वें दिन कर ले और 7 को का पहाड़ा पढ़ के हर एक ने अपना हिसाब किया होता, तो मेरे पास तो इसका कोई जवाब नहीं इस सवाल का। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका बताया ये बात वही है कि जैसे इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला ने किसी ने पूछा था ना कि ये जो वितर पढ़ना है ये वाजिब है, सुन्नत है, फर्ज है, क्या है वितर, क्या है? तो अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया था मुझे नहीं पता वाजिब है कि सुन्नत है, मुझे यह पता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वितर पढ़ते थे, सहाबा इकराम भी वितर पढ़ते थे। वो फिर पूछता है कि वाजिब है कि सुन्नत है। हज़रत इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु वो फरमाते हैं मैं तुम्हें बता रहा हूं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितर पढ़ते थे, सहाबा इकराम भी वितर पढ़ते थे। तीसरी दफा फिर पूछने वाले ने सवाल किया वितर वाजिब है कि सुन्नत, इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला ने फिर वही जवाब दिया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वितर पढ़ते थे और सहाबाए किराम भी वितर पढ़ते थे। बात खत्म हो गई वाजिब है या सुन्नत है, ये तो फुकहा की बनाई हुई इस्तलाह है ना। इस्लाम तो कुछ काम करने हैं कुछ नहीं करने। कोई कहता है मैं 14वें दिन कर लूं, कोई 21वें दिन कर लूं, कर ले। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका यह नहीं, सहाबा किराम का तरीका यह नहीं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तुज़बहु अन्हु यौम सबीही, सातवें दिन ये हकीका करना चाहिए, सातवें दिन उसकी तरफ से ये ज़िबा करना चाहिए, और सातवें दिन अगर ज़िबा होगा तो फिर वो गिरवी रखा हुआ छुड़ाया जा सकेगा, गोया उसकी गर्दन आजाद उस वक्त होगी। अक्का यौको से है, उसकी गर्दन उस वक्त तक आजाद नहीं होती, अल्लाह अकबर, जब तक के वो अकीका उसके वालदैन नहीं कर लेते। और किस बात से आजाद नहीं होती, इसकी वजाहत इमाम तहावी ने फरमाई है कि गोया जो क्यामत के दिन शफात का हक है वो वालदैन को हासिल नहीं हो सकता जब तक के वो बच्चे का सातवें दिन अकीका ना करे। और फिर उसी दिन नाम रखना है, सातवें दिन ही वयुसम माफी, सातवें दिन अकीका, सातवें दिन नाम, सुन्नत तरीका यही है। कोई शख्स पहले दिन ही नाम रख लेता, बल्कि बाज कहते हैं मैंने तो पहले से सोच रखा था, यूं बच्चा बच्चे की विलादत हुई फौरन ऐलान कर दिया जिसका नाम यह है। हालांकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई सोच सकता है पहले से मशवरा भी कर सकता है, लेकिन रखे नाम सातवें दिन इसलिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। और फिर उसके बाद उसका हलक करे, अंदाजा फरमाए पहले दिन से बच्चा पैदा हुआ है अभी सातवें दिन का है, किस किस तरफ जा रहा है, हालात क्या है। कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो नाम रखना है ना ये भी बड़ी टेक्निकल बात है, नाम रखना है, लफ्ज नहीं रखना, समझ लीजिए इसका फर्क क्या। युसम्मा फी, उसका नाम रखना। हमने ना बाज अल्फाज को नाम बना लिया, कोई लफ्ज, हत्ता के यानी कुरान के वो अल्फाज जो अफाल है असमा है ही नहीं, उनको भी हमने नाम बनाया। ये बच्चियों के नाम हम अक्सर देखते हैं, आगे इकरा, इकरा का माना पढ़ो, हमने बच्चियों के नाम रखे हुए। लफ्ज को नाम, हर लफ्ज नाम नहीं हो सकता, जो इस्म होगा वही नाम होगा ना, जो इस्म है ही नहीं। और फिर नाम रखने के हवाले से ये बड़ी टेक्निकल बात, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पूरी टेक्निकलिटी की, इस पूरी तकनीक की आपने वजाहत फरमा दी बुखारी शरीफ की उस रिवायत के अंदर, जब आपने फरमाया कि अहब्बुल अस्मा इल्लाह, समझ लीजिए मेयार क्या है कि नाम के अंदर माना होना चाहिए, नाम की एक तारीख होनी चाहिए, नाम के अंदर मानवीयत होनी चाहिए, नाम के अंदर वाबस्तगी होनी चाहिए। फरमाया दुनिया कायनात में अगर कोई बेहतरीन नाम हो सकता है तो फरमाया अब्दुल्लाह और अब्दुर्रहमान हो सकते हैं। अल्लाह को सबसे ज्यादा जो पसंद नाम है या अब्दुल्ला है या अब्दुर्रहमान है, पसंदीदा तरीन नाम। तो इसका मतलब है ये तकनीकी मसला हल हो गया, अब्दुल्ला कहा तो अल्लाह का बंदा, अल्लाह का गुलाम, जिस मकसद के लिए दुनिया में आया है। वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, सातवां दिन है दुनिया में आए हुए, वालदैन उसका नाम अब्दुल्ला रखते हैं, गोया उसके मकसद तखलीक की तकमील में पहला कदम शुरू हो जाता है, उसमें तसलसल चलता है,
اس میں حصہ ڈالتے ہیں، اس کا مقصد تخلیق پورا ہو جائے. جب اس کا نام عبداللہ رکھا، جب اس کا نام عبد الرحمن رکھا، عبد الرحمن کا مطلب رحمان کا بندہ، رحمان کا غلام، یا پھر اللہ کا بندہ اور اللہ کا غلام. یہ ہے پسندیدہ ترین، یہ ہے اللہ کو پسند. تو کیا بات سمجھ میں آئی؟ بات سمجھ میں یہ آئی کہ نام رکھتے وقت اس کی معنویت کو بھی دیکھنا چاہیے اور اس کی تاریخی حیثیت کو بھی دیکھنا چاہیے. بعض اوقات ایسے نام ہیں جو صحابہ کرام کے نام تھے، وہ معنی کے اعتبار سے اچھے نہیں ہیں، یا بعض الفاظ ایسے ہیں جن کا معنی ہے ہی نہیں، لیکن کسی صحابی کا نام تھا. تو کسی صحابی کا نام موجود ہونا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کو تبدیل نہ کرنا، گویا کہ وہ نام حدیث تقریری سے ثابت ہے. حدیث تقریری کیا ہوتی ہے؟ حدیث تقریری یہ ہوتی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کوئی کام ہو، آپ اس کو برقرار رکھیں، اس کو منع نہ فرمائیں، یا خاموشی اختیار فرما دیں یا تحسین فرما دیں، تو گویا آپ نے اس کو برقرار رکھا. تو جس نام کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے برقرار رکھا، اس کا معنی جو بھی ہو، وہ نام تاریخی اعتبار سے ثابت ہے اور گویا اللہ کے پسندیدہ ناموں میں سے. قرآنی نام رکھ لیجئے، انبیاء کے ناموں میں سے رکھ لیجئے، اور اگر اس نیت سے رکھ لیجئے کہ قرآن کا لفظ ہے، یونس نام رکھوں گا، یوسف نام رکھوں گا، ایوب نام رکھوں گا، تو قیامت تک کے لیے، یا مریم نام رکھوں گا تو قیامت تک کے لیے جو بھی بلائے گا اس کو نیکیاں ملیں گی. قرآن کا لفظ ہے، قرآنی نام ہے، اور یونس، یا، واو، نون اور سین چار حروف پر مشتمل ہے. تو گویا میں آج قرآنی نام بچے کا رکھ دیتا ہوں، قیامت تک جو بھی نام یونس کا لے گا اس کو 40 نیکیاں تو ملیں گی نا. اور اگر نام میں اس کا یونس رکھتا ہوں، تو میں نے رکھا، تو جس کو 40 نیکیاں ملے گی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فارمولہ یہ دیا ہے، من دل علی فعل فلہ اجر فاعلہ، جس نے جس کام کی بنیاد رکھی قیامت تک اس کو اس کا ثواب ملتا رہے گا. تو نام تو ایک ٹیکنیکل بات ہے نا، ایسے نہیں ہے کہ جو مرضی نام رکھ لیں. لوگوں نے ناموں کی کتابیں بنائی ہوئی ہیں، پرلم پرلم لفظ ملا کے، اس کا معنی جنت کا پھول، اس کا مطلب جنت کی چڑیا، اس کا معنی فلاں، نام نہ ادھر سے ملتا ہے نہ ادھر سے ملتا ہے. ایک میرا دوست ملا، میں نے اس پوچھا بچے کا نام کیا ہے، کہتے منفرد نام ہونا چاہیے. کہتے میرے بیٹے کا نام ہے ارزانش. میں نے کہا یہ کیا نام ہے ارزانش؟ میں نے کہا کس زبان کا لفظ ہے؟ کہتے عربی زبان کا لفظ. میں نے کہا مجھے تو، میرے علم میں تو نہیں ہے، ہو سکتا ہے عربی کا ہو، لیکن اس کی ساخت ایسی ہے کہ یہ عربی زبان کا ہو نہیں سکتا. ارزانش فارسی زبان کا تو ہو سکتا ہے، یہ عربی کا نہیں ہو سکتا. لیکن وہ اس نے چونکہ کسی کتاب میں پڑھ لیا ہے، اور میں نے پوچھا اس کا معنی کیا ہے، کہتا ہے جنت کا پھول. اب آپ کیا کریں گے، کتاب میں لکھا ہے ارزانش عربی کا لفظ ہے اور اس کا معنی جنت کا پھول، اس نے اپنے بیٹے کا نام رکھ لیا. اس کی بجائے اگر قرآنی نام رکھیں، کسی صحابی کا نام رکھیں، کسی صحابیہ کا نام رکھیں، تو اس وجہ سے رکھیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نام کو پسند فرمایا، اس وجہ سے رکھیں کہ وہ قرآنی نام ہے، یا پھر اللہ کی صفات میں سے کوئی صفت شامل کر کے اس کے ساتھ عبد لگا دے اگر بیٹا ہے، اور اس کے ساتھ امت لگا دے اگر بیٹی ہے، امت اللہ، امت الرحمن اور امت الوہاب، اللہ کی جتنی صفات ہیں اس کے ساتھ امت لگا دے سارے بچیوں کے نام ہیں، اللہ کی جتنی صفات ہیں اس کے ساتھ عبد لگا دے سارے بچوں کے نام ہیں. گویا یہ ایک ٹیکنیکل طریقہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ بہترین نام چونکہ اللہ اور الرحمن کے ساتھ عبد اور عبد لگانے سے ہے، اس کا مطلب ہے ساری صفات اللہ کی موجود ہے. آپ عبد الوہاب رکھیں، آپ عبد الرافع رکھیں، آپ عبد العلی رکھیں، آپ عبد البصیر رکھیں، آپ عبد الحکیم رکھیں، جو بھی اللہ کی صفات ہے ان میں سے آپ کسی کے ساتھ بھی عبد لگا کے نام رکھیں، یہ بہترین ناموں میں سے نام ہے. اللہ اکبر.
یہ ہے حقوق بچوں کے، اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ تو مزید آگے رضاعت ہے، بچوں کا حق ہے کہ ان کے ساتھ پیار کیا جائے، اور یہ پیار اور شفقت یہ بھی ایک ایسی مجرد اصطلاح ہے کہ عملی طور پر ہم سمجھنے سے قاصر ہیں کہ یہ پیار اور محبت اور شفقت ہوتی کیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے، آگے تعلیم کیسی دینی ہے، تربیت کیسے کرنی ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ کیسے سکھانا ہے۔ جب تک بچہ اپنے آپ جوگا نہیں ہوتا تب تک بچے کو کس طرح سے آگے لے کے جانا ہے، انشاءاللہ کتاب و سنت سے رہنمائی حاصل کریں گے۔ اللہ تعالی مجھے اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ Thank you.